وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر عظیم، جو کرنے والے ہیں ان کے لیے وعدہ بھی بڑا ہے، ٹھیک ہے؟ وعد اللہ، وعدہ کیا ہے اللہ نے، وعدہ جو ہوتا ہے نا یہ خیر میں ہوتا ہے، اور اگر شر میں ہو تو دھمکی ہوتی ہے، او وعدہ ہوتا ہے، وعید ہوتی ہے پھر. وعدہ کیا ہے؟ خیر میں، اور وعید شر کے معاملے میں. وعد اللہ، وعدہ کیا اللہ نے، الذین ان لوگوں سے، آمنو جو ایمان لائے، وعامل الصالحات اور انہوں نے عمل کیے نیک، یعنی الاعمال الصالحات. اور اعمال صالحہ کون سے ہوتے ہیں؟ جس میں نیت بھی درست ہو اور طریقہ بھی درست ہو، کیونکہ جو آپ کے طریقے پر نہیں وہ عمل ریجیکٹڈ ہے. من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ لہم مغفرہ، ان کے لیے مغفرت، بخشش، و اجر عظیم، اور اجر ہے عظیم، بہت بڑا. اور کس کے لیے کتنا بڑا؟ جیسے جیسے جس کے کام.